أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما بسم الله الرحمن الرحيم اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا بسم الله الرحمن الرحيم من يطع الرسول فقد أطاع الله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد عزيز محترم دوستو قابل عزت و احترام خواتین محترم قابل تعظیم بزرگ حضرات و خواتین دل و جان سے پیارے بچوں السلام علیکم پہلے میں آپ تمام حضرات کے لیے اللہ تعالیٰ کے حضور دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ آپ کو سایہ عافیت میں رکھے آپ کے اوپر اپنی بے شمار نعمتیں نچھاور فرمائے آپ کی ہر گھڑی ہر آن اور ہر سم سے حفاظت فرمائے مجھے اور آپ کو والدین اور بزرگوں کا احترام اور ادب کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہم سب خواتین و حضرات کو بچوں پر محبت اور شفقت کا برمرہ اظہار کرنے کی سعادت نصیب فرمائے مجھے ابھی حکیم ڈاکٹر وقار یوسف عظیمی صاحب نے فرمایا ہے کہ چند باتیں میں ایسی رنا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس کے بارے میں عرض کروں میرے اپنے خیال میں جب حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا تذکرہ آئے اس میں اختصار
کی گنجائش باقی نہیں رہتی. اس لیے خود اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے ما کان محمد نبا احد برجالکم ولکن رسول اللہ وخاتم النبیین. میں آپ پورا عالم اسلام پوری دنیا تمام ملائکہ اور جنات اس بات سے پوری طرح واقف ہیں کہ سیدنا حضور علیہ الصلوۃ والسلام اللہ تعالیٰ کے محبوب ہیں. اور جب اللہ تعالیٰ نے اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی تعریف و توصیف بیان فرمائی تو اس سے پہلے اللہ تعالیٰ نے خود اپنی تعریف بیان فرمائی. اللہ تعالیٰ نے اپنا تعارف اس طرح کرایا الحمدللہ رب العالمین. سب تعریف اللہ کے لیے ہے جو عالمین کا رب ہے. جب ہم لفظ عالمین کا تذکرہ کرتے ہیں تو ہمارے ذہن میں جو نقشہ ابھرتا ہے وہ یہ ہے کہ عالم ایک نہیں ہے اور ہر عالم میں بے شمار مخلوقات ہیں. ہر عالم کا ایک نظام ہے. ہر عالم میں زمین بھی ہے, سماوات بھی ہیں, چاند سورج ستارے اور کہکشانی نظام بھی ہیں, اور عالمین سے مراد یہ ہے کہ ایک عالم نہیں ہے. اور لغوی اعتبار سے اگر ہم اس بات پر غور و فکر کریں تو یہ انکشاف ہوتا ہے, یہ پتہ چلتا ہے, اس بات کا سراغ ملتا ہے اور عقدہ کشائی ہوتی ہے کہ عالمین کا مطلب ایک عالم نہیں ہے, اتنے عالمین ہیں کہ جن کا شمار ہماری شماریات میں موجود نہیں ہے. کتنے عالمین ہیں اس کے بارے میں خود اللہ تعالی نے قرآن پاک میں فرمایا کہ تمہارے سارے سمندر روشنائی بن جائے اور زمین کے اوپر یعنی عالمین کی جتنی زمینیں ہیں سب کے اوپر جتنے درخت ہیں ان سب کے قلم بن جائے تو پورے سمندر جو روشنائی بن گئے ہیں ختم ہو جائے گی. ختم ہو جائیں گے, روشنائی ختم ہو جائے گی. اور جتنے درخت ہیں عالمین میں اور وہ ہر درخت کہ قلم بنا دیے جائیں تو درختوں کا نام نشان بھی باقی نہیں رہے گا. لیکن اللہ تعالی کی نشانیاں, اللہ تعالی کی باتیں, اللہ تعالی کی آیات, اللہ تعالی کی یہ مخلوق کے اوصاف, اللہ تعالی کے شب و روز,
شب روز میں نظام زندگی نظام زندگی میں پیدائش حیات دڑکپن جوانی بڑھاپا موت اور مرنے کے بعد پھر دوسری زندگی اور وہاں کی پورے شب و روز اور نشیب و فراز موجود ہیں. مختصرا یہ بات سمجھ میں آتی ہے اللہ تعالیٰ کے ارشاد کے مطابق کہ اللہ تعالیٰ کی نشانیوں کو کسی بھی طرح احاطہ تحریر میں لانا ممکن نہیں ہے. بلکہ یہ بھی فرمایا گیا کہ تمہارے دریاؤں کی طرح تمہارے سمندروں کی طرح سارے عالمین کے سمندر روشنائی بن جائے اور عالمین کے جتنے بھی درخت ہیں وہ کہ سب کے قلم تراش لیے جائیں وہ سب بھی ختم ہو جائیں گے اور اللہ تعالیٰ کی باتیں قائم رہیں گی. یہ ایک مختصر سا بہت مختصر سا اس کو تو ہم شارٹ فارم بھی نہیں کہہ سکتے, اس سے بھی مختصر سا اس کائنات کا جائزہ ہے جس کائنات کو اللہ تعالی نے عالمین فرمایا ہے. عالمین میں عالمین سے مراد بے شمار دنیائیں ہیں, اور جب بے شمار دنیائیں تو بے شمار مخلوقات ہیں, اور جب بے شمار مخلوقات ہیں تو ہر مخلوق کی بے شمار افراد ہیں, نوعے مختلف ہیں. پرندے, چوپائے, حشرات الارض, وائرس, بیکٹیریا, ایسے جراثیم, تو غیر بہت بڑی بڑی خوردبینیں بن گئی ہیں نظر آ جاتے ہیں, ایسے بھی جراثیم موجود ہیں کہ جو جن کے لیے ابھی خوردبین کی بھی ایجاد نہیں ہوئی. یہ الگ بات ہے, سائنس جس طرح ترقی کر رہی ہے بعد میں اس کی ایجاد ہو جائے. اب اس بہر یہ تمہید جو مختصراً بیان کی ہے, اپنی طرف سے کوشش کی ہے کہ کسی بھی صورت سے بہت بڑے مٹکے کا پانی ایک چھوٹی سی بوتل میں بھر دوں. اب کوشش میں کہ ماں کہاں تک کامیاب رہا, تو یہ ایک مزہ کا خیز بات ہے, کوئی کامیابی نہیں ہوئی. لیکن ایک مثالاً ایک چیز آپ کے سامنے آ گئی تمثیلاً. اب اصل موضوع کی طرف میں آتا ہوں جو آیت پہ میں نے تلاوت کی ہے. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں الحمدللہ رب العالمین, سب تعریف ہے اللہ کے لیے ہے, الحمد سب تعریف ہے للہ اللہ کے لیے ہے, رب العالمین جو عالمین کا رب ہے. عالمین کی جو تشریح ہے وہ آپ نے حضور قند بابا اولیاء کی کتاب میں پڑھا ہوگا, ایک کتاب المبین ہے, 30 کروڑ روئے محفوظ ہیں, 80,000 حضیرے ہیں, ہر حضیرے میں کیا کہتے ہیں وہ ہیں پلینٹس ہیں, اسٹارز ہیں, سورج ہیں, چاند ہیں, اور ان کی
تعداد اتنی ہے کہ وہ آپ کا کوئی کمپیوٹر اس کو نہیں کر سکتا. یہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اگر تمہارا سارا سمندر روشنائی بن جائے, سارے درخت جو ہے قلم بن جائے, جیسے کہ میں نے ابھی آیا تو آپ کو پڑھی تھی, تو اللہ کی باتیں برقرار رہیں گی, سب ختم ہو جائیں گے. اب اس پورے نظام کے لیے نگرانی بھی چاہیے. نگرانی کے لیے پورا ایک نظام چاہیے. اس نظام سے اور نگرانی سے پہلے وسائل کی موجودگی چاہیے. دیکھیں نا, اب بچہ پیدا ہوا, وسیلہ سب سے پہلے ماں کا سینہ بنا, پھر وسیلہ ماں باپ کی محبت بنی, پھر وسیلہ بہن بھائی ان کی محبت بنی, پھر وسیلہ اس کے کپڑے بنے گرمی سردی سے بچاؤ کے لیے, پھر اس کی غذائی ضروریات کے تمام ہوا, پھر بڑا ہوا اور بڑا ہوا, پھر تعلیم و تربیت وسیلہ بنا, پھر اس کی شادی ہوئی, پھر اس کے بچے ہوئے, پھر بچوں کے بچے ہوئے, پھر خاندان بنے, پھر کنبے بنے, پھر برادریاں بنے, پھر قبائل قبیلے بنے. یہ سب بغیر وسائل کے میرے بچوں ممکن نہیں ہے. اگر وسائل نہیں ہوں گے تو آدم کے بعد آدم کی اتنی اولادیں نہیں ہو سکتی تھیں. اگر وسائل زیر بحث نہ آتے تو دنیا کی آبادی 7 ارب نہیں ہوتی. 7 ارب آبادی تو وہ ہے آدمیوں کی, پرندوں کا تو کوئی پتہ ہی نہیں, اشاد الارض کا تو کوئی پتہ نہیں, سمندری مخلوق کا تو پتہ ہی نہیں کتنی ہے. اب اس کے لیے وسائل بنے کہ یہ چیزیں جو پیدا ہو گئیں اب ان کے لیے وسائل چاہیے. وسائل کیا؟ موسم چاہیے. اس کا مطلب یہ ہوا کہ مخلوق کے لیے, مخلوق کی زندگی کے لیے وسائل کا ہونا ضروری ہے. اب میں ہوں, مجھے لیے پانی بھی چاہیے, مجھے سبزی بھی چاہیے, مجھے پھل فروٹ بھی چاہیے, مجھے گیہوں بھی چاہیے, مجھے کپڑا بھی چاہیے, کپڑے کے لیے کاٹن چاہیے, کاٹن کے لیے لوہا چاہیے, اس لیے کہ اگر لوہا نہیں ہوگا تو مشینیں نہیں بنیں گی, کرگے چاہیے, چرخے چاہیے. پھر اب دیو ہو کے مشینیں بن گئی, ان کے لیے بجلی چاہیے, بجلی کے پھر وسائل چاہیے, پانی چاہیے, جنریٹر چاہیے, اور کیا کچھ ہونا چاہیے. تو اس کے لیے وسائل ہوں گے تبھی تو سارا کام چلے گا, کاروبار چلے گا. اچھا, الحمدللہ رب العالمین, سب تعریفیں اللہ کے لیے ہیں. ماشاءاللہ, تو آپ پڑھے لکھے لوگ ہیں سارے. الحمدو تعریفیں للہ ہے, اللہ کے لیے. الحمدو سب تعریفیں للہ ہے, اللہ کے لیے. رب العالمین, جو عالمین کو پالنے والا ہے, جو عالمین کی زندگی کے وسائل پیدا کرتا ہے, جو عالمین کو زندہ رکھنے کے لیے زمین میں پھل فروٹ پیدا کرتا ہے, گندم اگاتا ہے, آسمان سے بارش برساتا ہے, بارش چونکہ ختم ہو جانے چیز والی چیز ہے, لوگ اس کا زیادہ زیادہ خرچ کرتے ہیں, پہاڑ بناتا ہے,
جہاں پہاڑ ہوتے ہیں وہاں آکسیجن کے ذخائر کھول دیتا ہے. ان ذخائر کی وجہ سے پانی جمتا ہے اور جم کے ایک پورے پورے برف کے پار کھڑے ہو جاتے ہیں. اب دریاؤں میں جو پانی آتا ہے وہ ختم تو ہوگا نا, ختم تو ہو رہا ہے. سمندر الگ چیز, اگر اس کی تشریح میں آ جائے پورا قرآن بھرا پڑ رہا ہے بھائی. بعد ابھی سیدھا سیدھا دریاؤں کو ہو رہا ہے. تو وہ اب وہ جو ہے اب پھر کیا ہوتا ہے, سورج نکلتا ہے. سورج کی تمازت سے, سورج کی گرمی سے, سورج کی ہیٹ سے برف پگھلتا ہے. برف کے پگھلنے سے پہاڑوں سے پانی چلتا ہے نیچے کی طرف, نشیب کی طرف, زمین کی طرف. اس کی وجہ سے آبشاریں ملتی ہیں. آبشاروں کی وجہ سے پانی ذخیرہ ہوتا. پانی ذخیرہ ہونے کی وجہ سے دریا بنتے ہیں. دریا بننے کے بعد میں دیکھا نہیں, دریا ہر جگہ دریا ہے. انگلینڈ میں بھی دریا ہے, پنجاب میں بھی دریا ہے. پنجاب پنجاب کا تو نام ہی پانچ دریا. ہر جگہ دریا بنتے ہیں. ان دریاؤں سے نہریں بنتی ہیں. دریا کا پانی جو زمین میں جذب ہو جاتا ہے تو کنویں بنتے ہیں. ایک ایک لام و تنہائی سے ہے. اس کو اگر بیان کیا جائے تو بہت وقت لگے گا. اگر اللہ تعالی موسم میں سرما نہ کرے, دیکھیے ابھی سمندر کی بات نہیں ہو رہی, آپ کے سب کے ذہن میں ہے سمندر بھی تو ہے, میں نے سمندر کا ذکر نہیں کیا. وہ الگ ایک سلسلہ ہے تخلیق کا. قرآن اگر آپ پڑھیں گے تو حیران ہو جائیں گے سمندر کا کیا سلسلہ ہے. مرج البحرین یلتقیان بینہما برزخ لا یبغیان فبی آلائے ربکما تکذبان. تو پانی ایک ضرورت بنی, یعنی وسیلہ بنا. زمین ایک وسیلہ بنا. زمین کی صلاحیتیں, زمین کے اندر گیسز کے رد عمل سے, ٹوٹ پھوٹ سے اس میں نشو نما ہوئی. نشو نما کے بعد اس میں سے درخت نکلے, سبزیاں نکلی, پھل نکلے, فروٹ نکلے, گیہوں نکلے, چو نکلی, مکئی نکلی, گوبھی اور کیا اور کیا, آپ کے سامنے سب کچھ نکلا. یہ سب کچھ ہو گیا. یہ سب میرا آپ سے یہ سوال ہے. آپ میرے دوست ہیں, بچے ہیں میرے, آپ سے یہ سوال ہے کہ اگر یہ وسائل پیدا نہ ہوتے تو مخلوق کی بھوکا کیا بنتا؟ اگر روئی, کاٹن یا کپاس نہ ہوتی تو لباس کا کیا بنتا؟ پٹرول نہ نکلتا تو گاڑیاں کیسے چلتی؟ اور میٹرول کے فضلے سے کپڑا کیسے بنتا؟ وغیرہ وغیرہ. یہ بہت بڑا ہے. سائنس پڑھنے والے لوگوں کے سامنے یہ مسائل بہت اچھی طرح کھل کے آئے. یہ ایک سلسلہ ہے. اب یہ تو ہو گیا بھائی, اب مسائل تو بن گئے, اللہ نے بنا دیے. پورا ایک سسٹم ہے. آپ نے نہیں دیکھا, آپ کو پتہ ہی نہیں ہوتا. اچھا, ارے بھائی سنو, آم آ گئے. آپ کو نہیں پتا ہوتا کہ آم آ گئے. آپ کو کچھ پتا ہے امرود آ گئے؟ آپ کو تو کوئی انتظار بھی نہیں کرنا پڑتا, آپ تو بھول پا جاتے ہیں. ایک سلسلہ ہے, ایک سسٹم ہے, ایک نظام ہے کائنات کا. یہ تو سب ہو گیا, سب بن گیا. اب بات یہ ہے کہ یہ ساری چیزیں اب مخلوق تک پہنچانی ہے.
اب مخلوق پر پہنچانے کے لیے ایک سسٹم بھی ہونا چاہیے تقسیم کا. میں آڑتی کے پاس کیا کہتے ہیں ذمہ دار لے گیا, سسٹم بنا, آڑتی نے آگے کر دیا, اس نے دکانوں پہ ڈال دیا, دکانوں پہ سے آگے لوگ آگے لے گئے, تقسیم کا ایک سسٹم بنا. اب تقسیم کرنے والا کوئی چاہیے, جب تک تقسیم کرنے والا کوئی نہیں ہوگا وسائل تقسیم کیسے ہوں گے؟ بنانے والے تو بنا دیے. اب اللہ تعالی نے اپنے محبوب بندے حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو مبعوث فرمایا, بھیجا, کائنات میں بھیجا. عمر صلی اللہ علیہ وسلم اللہ رحمت للعالمین, ایت بہت کیجیے گا کہ ہم نے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کو, محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو عالمین کے لیے رحمت بنا کر بھیجا. اچھا, اب دوسرا سوال جو میں مختصر کر رہا ہوں, دوسرا سوال جو میرے ذہن میں ابھرتا ہے, اب یقیناً آپ کے ذہن میں بھی یہ بات ہوگی, ذخیرہ ہو گیا, غلہ بن گیا, سب کچھ ہو گیا, اب اس کے تقسیم کرنے کا بھی ایک نظام ہونا چاہیے, اور تقسیم کرنے کے نظام میں کوئی ایسا بندہ بھی ہونا چاہیے جو ان زیروں میں وہ تقسیم کرے جن روحوں کو ان وسائل کی ضرورت ہے. اگر دادی سے ماں ہو رہا ہے, نہ وہ کھاتے نہ وہ پیتے نہ سوتے نہ جاگتے ہیں, جاتا خود اسی طرح تم اڑا دو. بھائی مجھے تو نیند بھی نہیں آتی, مجھے تو اونگ بھی نہیں آتی, میں سوتا نہیں ہوں. نہ میری بولے میں کل لوگوں کو فون آج, نہ میری کوئی اولاد ہے, نہ میں کسی کا باپ ہوں, نہ میرا کوئی خاندان ہے, میں کسب بھی نہیں ہوں, اکیلا ہوں. آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ ایک دو تین, بس اکیلا ہوں. ایسا اکیلا کہ جس کا دو ہوتی ہی نہیں, ہو ہی نہیں دو. اب اس کو کھانے کی ضرورت نہیں, اس کے بچے نہیں ہوتے, وہ اس نے خود ہی فرما دیا میں باپ نہیں ہوں, اس نے یہ کہہ دیا کہ میرا کوئی خاندان نہیں ہے, اس نے یہ بھی کہہ دیا اللہ سمد, میں ضروریات زندگی جو انسان کو دی گئی ہیں اللہ سمد ان سے بے نیاز ہوں, نہیں ضرورت مجھے. لا تاخذوا سنة ولا نوم, نیند تو الگ بات ہے, مجھے تو غنود بھی غنود کی بھی نہیں آتی. اب کون انسان ہے جس کو نیند نہیں آتی, غنود نہیں آتی, نہیں سب کو آتی سب کو, اور کون سی مخلوق ہے جو سوتی نہیں ہے, وائرس سے لے کے چونٹی سے لے کے ہاتھی تک سب سوتے, سب کو نیند آتی ہے. اچھا, میرا جو اس وقت مدعا ہے بیان کرنے کا, اور مختصر میں اس کو کر رہا ہوں, وہ یہ ہے کہ وسائل کو بنانا ایک کام ہے, وسائل کو تقسیم کرنا دوسرا کام ہے, اور جو وسائل کو تقسیم کرنے والا ہے وہ نیوٹرل ذہن کا ہونا چاہیے, اس کے اندر رحمت ہونی چاہیے, اس کے اندر یہ نہیں ہونا چاہیے کون مجھے مانتا ہے کون مجھے نہیں مانتا, کون میرا دوست ہے کون میری سازش نہیں کر رہا ہے, نہ اس کی ڈیوٹی ہے. ایک نان بھائی ہے, روٹی پکا رہا ہے, اس کا کام یہ, ہندو آئے اس کو روٹی دے دو, مسلمان ہے اس کو روٹی دے دو, کافر آئے اس کو روٹی دے دو, گدھا آئے بھوکا ہو وہ اس کو روٹی دے دے. یہ کسی بھی چیز کو, درخت ہے انہیں بھوک لگتی ہے, انہیں پانی چاہیے بھائی, انہیں کھاد چاہیے. اب وہ سائل کی تقسیم ہے, اب درخت کو دھوپ چاہیے, آکسیجن چاہیے, مٹی
مٹی چاہیے، پانی چاہیے، وغیرہ وغیرہ جو اس کی ضروریات زندگی، فاسفورس اور یہ وہ جو بھی ہے سب کچھ چاہیے. لیکن ان سب چیزوں کی تقسیم اب زیر بحث آئے گی. اب اللہ تعالیٰ فرمایا الحمدللہ رب العالمین، سب تعریف اللہ کے لیے ہے جو عالمین کا رب ہے. وہ ما صلی اللہ رحمت للعالمین، اور اے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے دوست، ہم نے تمہیں رحمت بنا کر بھیجا عالمین کے لیے تاکہ ہمارے بنائے ہوئے وسائل کو ہمارے نظام کے تحت، ہماری منشاؤں کے مطابق ان کو تو تقسیم کرے. اللہ کا نام قاسم بھی ہے. اللہ تعالیٰ آپ سب کو خوش رکھے. بات اصل میں شروع میں مجھے اندازہ نہیں ہوا، میں نے وہ اتنی چار پانچ آیتیں پڑھی تھی، میرا ارادہ تھا کہ ان کو سب کو کور کر لوں، لیکن وہ اس میں تو پھر زیادہ ہی دیر لگ جائے گی. ابھی بھی کتنی دیر ہو گئی، بہت کافی دیر ہو گئی ہے. اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر ہو، آپ خوش رہیں، اور میں آپ کے لیے دعا کرتا ہوں اور آپ سے درخواست ہے کہ آپ میرے لیے دعا کریں. اللہ تعالیٰ مجھے اپنے مرشد کریم حضور قندر بابا اولیاء رحمت اللہ علیہ اور سیدنا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے مشن کے ترویج کے لیے، ترقی کے لیے ہمت عطا فرمائے، اور میرے لیے دعا کیجیے کہ مجھے توفیق عطا فرمائے اللہ تعالیٰ کہ میں سیدنا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے جب اس دنیا سے جاؤں تو سرخرو ہو کر جاؤں، اللہ کے سامنے جب میری حاضری ہو وہاں بھی مجھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت سے سرخروی حاصل ہو. اللہ تعالیٰ سے میری بھی یہی دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ سے راضی ہوں، سیدنا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات پر آپ عمل کریں. الحمدللہ آپ کا جو یہ پروگرام شروع ہوا ہے، یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے راستے پر چلنے کا ایک اچھا پروگرام ہے، اور ہمارے بھائی جان، یہ ان کا نام ڈاکٹر وقار یوسف عظیمی ہے، لیکن یہ جگت بھائی جان کہلاتے ہیں، جگت بھائی جان جو ہے. اور ہاں ہاں بڑی عجیب بات آپ کو میں سناؤں، یہ بھائی جان میرا رکھا ہوا نام نہیں ہے بھائی. ایک باپ بیٹے کو بھائی جان کہاں کہتا ہے؟ یہ بھائی جان حضور قلندر بابا اولیاء رحمت اللہ علیہ بچپن سے ہی بھائی جان پکارتے تھے. وہ اتنا عام ہو گیا، زبان سے عام ہو گیا کہ اب ان کے دادا بھی انہیں بھائی جان کہتے ہیں، ان کے ابا بھی انہیں بھائی جان کہتے ہیں، ان کے اساتذہ بھی انہیں بھائی جان کہتے ہیں. کیوں کہتے ہیں؟ زبان خلق کو نقار خدا سمجھو. اللہ کے محبوب، اللہ کے دوست، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے وارث، ایک اللہ کے بندے نے اس بندے کو جس کا نام اس کے ماں باپ نے کچھ بھی رکھا، وہ نام بھی انہوں نے رکھا، اس کو بھائی جان کہہ دیا. لہذا اب ساری کائنات میں یہی نام پکارا جائے گا، اور قیامت تک انشاءاللہ یہی نام پکارا جائے گا. اللہ تعالیٰ آپ سے راضی ہوں، خوش ہوں، مجھے سلسلے تمام سلسلے والوں کو، بھائی جان کو، اور تمام میرے کارکنان کو، تمام نگرہ مراقبہ حال کو توفیق عطا فرمائے کہ ہم حضور قندر بابا اولیاء کی مشن کی آبیاری کے لیے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کو عام کرنے کے لیے اپنی بساط کے مطابق پوری پوری جد و جہد و کوشش کریں. وہ ما توفیقی الا باللہ علیہ توکلت الیہ انیب. جب کوئی بندہ اللہ کے نام پر کوشش کرتا ہے تو اس کو اللہ کی طرف سے توفیق ملتی ہے.
اللہ تعالیٰ آپ سے راضی اور راضی برضا ہو. بچوں کو بہت پیار, چھوٹوں کو دعا, بزرگوں کو سلام. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ابھی آپ حضور مرشد کریم حضرت خواجہ شمس الدین عظیمی صاحب کا لیکچر سماعت فرما رہے تھے. اب اس ماہ کی ٹیلی فونک کلاس اپنے اختتام کو پہنچتی ہے. قلندر شعور اکیڈمی مرکزی مراقبہ حال کی جانب سے تمام شرکا کی آمد کا شکریہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.